عباده الذين اصطفوا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واحذرهم هجرا جميلا اس سے پہلے اللہ تعالیٰ کے ذکر اور اللہ تعالیٰ کی طرف اپنے قلب کو اللہ تعالیٰ سے جوڑ لینا اور قالب یعنی جسم کو اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مشغول کر لینا اس کا تذکرہ ہوا تھا. حضرت مولانا جلال الدین رومی رحمۃ اللہ علیہ نے ذکر کے حکم کی ایک عجیب حکمت بیان فرمائی ہے. فرماتے ہیں اشکر اللہ شاہما دستور داد, اشکر اللہ شاہما دستور داد, اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک دستور قانون عطا نازل فرمایا اشکر اللہ, یعنی اللہ کو یاد کرو. یہ دستور اور یہ قانون کیوں عطا فرمایا؟ اشکر اللہ شاہما دستور داد, میرے شاہ نے اپنے نام لینے کا حکم نازل کر کے یہ دستور کیوں عطا فرمایا؟ اندر آتش دید مارا نور داد, اندر آتش دید, ہم کو شہوت خواہشات نفس کی آگ میں دیکھا جلتے ہوئے تو ہم کو نور عطا فرما دیا. احسان, نور کا مزاج ٹھنڈا ہوتا ہے. حدیث میں ہے کہ جس وقت مومن جہنم کے اوپر سے گزرے گا پل صراط پر تو جہنم کہے کہ جز یا مومن, اے مومن جلدی سے گزر جا, ان نور کا یطفئ ناری, تیرا نور میری آگ کو ٹھنڈا کی دے رہا. اللہ تعالیٰ کی وہ شان ہے کہ جب اپنا قدم رکھ دیں گے, بخاری کی شریف کی روایت ہے کہ دوزخ کہے گی, اللہ تعالیٰ فرمائے گی کہ کیا تیرا پیٹ بھر گیا, حلیم تلا تھی تو ممتلی ہوئی, ممتلی امتلا مانے پیٹ بھر جانا, بھر جانا, تو کہے گی حلمین مزید کچھ اور مال ہے, دوزخ کہے گی کچھ اور بھی مال ہے, یعنی دوزخی اور لاؤ. دیکھو اس طرف مقرر کی طرف دیکھتے رہو, ادھر دیکھو گے یا نیچے دیکھو گے تو پھر نیند آنے لگے گی. اور آپ اس طرح سے بیٹھو کہ جس ایسی جگہ بیٹھو کہ جہاں سے مقرر نظر بھی آ رہا ہو اور وہ تمہیں دیکھ رہا ہو. اس میں مصلحت ہوتی, وہ شخص زیادہ سمجھتا ہے جس کے مقرر کی اور سامنے کی آنکھیں ملتی جلتی رہتی ہیں, وہ زیادہ سمجھتا ہے. تو کوئی ادھر دیکھ رہا ہو یا نیچے دیکھ رہا ہو تو اس کو اتنا کام فائدہ نہیں ملے گا. خواجہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے کانپور میں جگر مراد آبادی سے فرمایا کہ میں کشو یہ تو میں کشی رندی ہے, میں کشی نہیں, آنکھوں سے تم نے پی نہیں, آنکھوں کی تم نے پی نہیں, آنکھوں سے اور آنکھوں کی, یعنی حکیم الامت کی طرف اشارہ کیا. مقرر کا سے وہ ہوتا ہے, اور اگر آدمی ادھر دیکھے ادھر دیکھے تو پھر اس میں وہ فائدہ نہیں ہوتا, پھر اس کو نیند آنے لگتی ہے, خیالات بڑھ جائیں گے, پھر اس کا جسم ہوگا دل ڈھاکے میں چلا جائے گا یا کہیں اور چلا جائے گا جس کا جہاں سے لگا ہوا. تو جب دوزخ کہے گی کہ حلمی مزید کیا کوئی کچھ اور مال ہے, معروی نے فرمایا نفس کا یہی مزاج ہے, ایک ہزار گناہ کر ڈالو, کوئی شخص ایک ہزار گناہ کر لو اور اپنے نفس سے پوچھے کہ بھائی تیرا پیٹ بھر گیا, تیرا جی بھر گیا ہو تو کہ دیکھنے سے یا گناہ کرنے سے, حسینوں کو دیکھنے سے یا کوئی گناہ کرنے سے جی بھر گیا, اب تو نہیں تجھے کوئی ضرورت ہے گناہ کی, تو نفس کیا کہے گا؟ حلمی مزید کوئی اور مال ہے. دیکھ جو دوزخ کا مزاج ہے وہی نفس کا مزاج ہے, سمجھ رہے ہو؟ ہیڈ آفس کا جو مزاج ہوتا ہے وہی برانچ کا ہوتا ہے. میکلو روڈ پر ہیں سارے ہیڈ آفس حبیب بینک کے, یونائٹیڈ کے, مگر شاخوں میں جو پیسہ جمع کرتا ہے گلشن میں, ناظم آباد میں, شاخوں میں, وہ پیسہ کہاں پہنچتا ہے؟ ہیڈ آفس میں, سمجھا؟ جو نفس کی بات مان لیتا ہے وہ ہیڈ آفس میں جانے کا انتظام کر رہا ہے دوزخ میں, سمجھ رہے ہو مولانا؟ کیا بات کہی معروفی کی, دیکھو علوم کیسے ہیں. یہ معروفی رحمۃ اللہ علیہ کے علوم. اور مولانا نے فرمایا کہ چاند جو ہے یہ منیر نہیں ہے, مستنیر ہے. چاند جو ہے روشن ہے لیکن یہ اس کی روشنی منیر نہیں ہے, مستنیر ہے, یعنی نور کو اخذ کرتا ہے, حاصل کرتا ہے. کہاں سے؟
نور القمر مستفاد من نور الشمس، نور القمر مستفاد من نور الشمس، چاند کی روشنی سورج کی روشنی سے استفادہ کرتی ہے. بیچ میں زمین کا گولا ہے، یہ گولا زمین کا، سورج اس طرف چاند اس طرف، اور زمین حرکت کرتی رہتی. جتنا یہ گولا بیچ میں آ جاتا ہے جس دن، تو چاند اندھیرا ہو جاتا ہے. جیسے جیسے زمین کا گولا ہٹتا رہتا ہے، وہ پہلی چاند کی نظر آئی، کنارا نظر آیا چاند کی، پہلی تاریخ ہلال. اس کے بعد زمین اور کھسکی تو تھوڑا سا اور روشنی آئی. جس دن زمین کا پورا گولا پورا ہٹ جاتا ہے، اس دن چاند کا دائرہ پورا روشن ہو جاتا ہے، اس کا نام بدر ہے. اب یہاں سے بھی مولانا رومی نے ایک نصیحت فرمائی کہ تمہارے دل میں، تمہارے قلب میں یہ قلب چاند ہے، منیر نہیں ہے، مستنیر ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات سورج کی طرح ہے. تمہارا دل اللہ کے نور سے پورا پورا روشن کب ہوگا؟ جب نفس کا گولا، نفس کا کورا ہے، مٹاتے چلے جاؤ. جتنا جتنا نفس کو مٹاؤ گے، جتنا تھوڑا سا مٹاؤ گے، تو چاند نظر آ جائے گا اللہ کے قرب کا. کچھ کرنیں شعائیں آ جائیں گی اللہ تعالیٰ کے قرب کی. سمجھ رہے ہو؟ منیر میاں دیکھو، تمہارے نام کی طرف ذہن گیا تو اللہ تعالیٰ نے معرومی کا ایک مضمون یاد دلا دی. اور جس دن چاند آدھا، جس زمین کا نفس کا گولا ہٹتا چلا جائے، مٹاتے چلے جاؤ، جس دن نفس کو پورا مٹا دو گے، اس دن دل کا پورا دائرہ روشن ہو جائے. جو شخص جتنا ابھی اس کا نفس زندہ ہے، اتنا اس کی کلام میں ضرور اندھیرا ہوگا. سمجھ؟ جو خا کا میں کیوں مجنو کو نہیں، یہ تو خا کا میں جھوٹ ہے جو ہمیں مجنو اور پاگل کر رہا ہے. صاف درباشت ندانم کیوں کو نبی، جس دن نفس مٹ جائے ان اللہ والوں کی باتوں میں کیا اثر ہوگا. اسی لیے تو ہے کہ نفس کا گولا پڑا ہوا ہے، چاند دل اندھیرا ہوتا ہے، زبان سے الفاظ میں نہیں. سمے تو جل رہی ہے، سو بز میں روشنی نہیں. دل میں لگا کے ان کی لو، کر دے جہاں میں نشر ذو. دل میں لگا کے ان کی لو، کر دے جہاں میں نشر ذو. شمعیں تو جل رہی ہیں سو، اور بزم میں روشنی. دیکھ لو کتنی چراغ جل رہے، روشنی کیوں نہیں؟ نفس کا اندھیرا بھی شامل. یہ مسئلہ خیر تو جس طریقے سے جہنم حلمی مزید کہے گی کہ اللہ نے کچھ اور مال ہے، یہ بات جنت بھی کہے گی. جنت بھی کہے گی حلمی مزید، تو اللہ تعالیٰ کچھ مخلوق کو پیدا کریں گے وہیں اسی وقت میں، اور جنت میں ڈال کر کے پیٹ اس کا بھر دیں گے. جب یہ حدیث پڑھائی مولانا رشید احمد گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ نے، تو ایک شاگرد نے کہا کہ حضرت وہ لوگ تو بڑے مزے میں ہوں گے، نہ روزہ نہ جہاد نہ نماز اور نہ نظر بچانا، کوئی مصیبت نہیں اٹھائی، وہیں پیدا ہوئے اور جنت میں پہنچ گئے، بڑے مزے آئیں گے ان کو. مولانا گنگوہی ہنسے، فرمایا وارے بیوقوف، فرمایا وارے بیوقوف، ارے ان کو جنت کا کیا مزہ آئے گا؟ لیکن شیرینی وہ لذات مقر، رنج سفر. جتنا سفر کی تکلیف اٹھا کر وطن پہنچتا ہے آدمی، تو وطن پہنچنے کا مزہ زیادہ آتا ہے. تو جو روزہ نماز جہاد ہر وقت تلاوت محنتیں کر کے، یہ بچاؤ یہ نہ کھاؤ، فلاں سی شراب نہ پیو، آنکھوں سے سینما مت دیکھو، ہزاروں غم اٹھا کر پہنچے، وہ کیا جانے گے مزہ؟ حضرت نے ہنسی فرمایا ان کو کوئی مزہ اتنا نہیں آئے گا جتنا ہم لوگوں کو انشاءاللہ تعالیٰ آئے گا. کیا بات فرمائی دے گا؟ وہ لڑکا بڑا نام ایسی تھا، بھولا بھالا سادہ لڑکا تھا، اس نے کہا ان کا تو بڑا مزہ رہے گا، وہیں ہوئے، وہیں پیدا ہوئے، نہ نماز پڑھی نہ روزہ نہ کچھ، جاؤ. فرمایا ان کو اتنا مزہ نہیں آئے گا جتنا. تو جنت میں تو اللہ تعالیٰ ایسے ڈال دیں گے، اب کوئی کہتا دوزخ میں بھی ایسی وہیں پیدا کر کے ڈال دیتے، تو یہاں ظلم ہو جاتا. انعام دینا تو جائز ہے، سزا بلا خطا، سزا بلا خطا جائز ہے. تو اب ایک یہاں کوئی کہے صاحب یہاں بھی ایک مخلوق پیدا کر کے اور جہنم میں ڈال کے اس کا پیٹ اللہ نے بھر دے کے، تو ظلم ہو جاتا ہے. جنت میں داخل کرنا تو کرم ہے، لیکن بے قصور بے خطا کوئی مخلوق پیدا کر کے دوزخ میں ڈال دے اور جلے ہائے ہائے کرے، ظلم ہوتا. لہذا اللہ تعالیٰ بخاری کی روایت ہے، اللہ تعالیٰ اپنا قدم رکھیں گے. فیضاؤ قدمہ پس رکھے گا خدا اپنا قدم. فتقول جہنم، جہنم کیا کہے گی؟ پت پت، ایک روایت میں کہے گی بس بس، اور ایک روایت میں تین مرتبہ کہے گی پت پت پت.
یعنی بس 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 یا اللہ میرا پیٹ بھر گیا. اس بخاری کی حدیث کی شرح حضرت جلال الدین رومی فرماتے ہیں کہ تمہارا نفس جو دوزخ کے مزاج کے مطابق ہے, یہ بھی ہر وقت کہتا حلی مزید بقول حکیم الامت کی, کہ ساری دنیا کو کوئی گناہ کر ڈالے, ساری دنیا کی حسین دیکھ لے اور کان میں کوئی کہہ دے ایک بچا ہوا ہے بس, تو وہ بھی کیا کہے گا؟ نہیں, اب ضرورت نہیں ہے, کہے گا وہ بھی دکھا دو, شاید کوئی نقطہ اس کے اندر اور بھی ہو. تو حلی مزید ہی کا مزاج اس کا بھی, اور اس میں جوان اور بڈھے کا بھی فرق نہیں. ہاں, دھوکھا نہ کھائیو, دھوکھا نہ کھائیو, کسی ریشے سفید سے بال تو سفید ہو جاتے ہیں, نفس ہمیشہ جوان ہوتا ہے, اس کا حص نہیں ختم ہوتا ہے. نفس نہا ریش مسوت لیے ہوئے ہے, نفس نہا ریش مسوت, کالی داڑھی نفس لیے اندر بیٹھا ہوا ہے. دھوکھا نہ کھائیو کسی ریشے سفید سے, دھوکھا نہ کھائیو کبھی ریشے سفید سے, سفید داڑھی سے دھوکا مت کھانا. ہے نفس نہا ریش مسوت لیے ہوئے, نفس اندر کالی داڑھی لیے بیٹھا ہوا ہے. بتاؤ کس کا شعر ہے یہ؟ سچ سچ بتاؤ, کوئی بتا سکتا ہے کس کا شعر ہے؟ سوائشت نہیں آتے, میرا ہی شعر ہے. جب دیکھو چٹ پٹا زیادہ ہے تو سمجھ لو اختر کا. تو مولانا رومی رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جہنم کا پیٹ بھرا اللہ تعالیٰ کے قدم سے, تمہارے نفس کا جہنم, تمہارے نفس کی خواہشات کی دوزخ گناہوں سے نہیں بھرے گی. آگ میں آگ ڈالو گے, آگ بڑھ جائے گی اور بڑھاوا سی پریشانی ہوگی. ایک گناہ کر کے ایک کرو گے پھر اور جلے گا, آگ لگے گی. پھر حضرت کی ملک سناتے ہیں کہ بعض وقت شیطان کہتا ہے ایک دفعہ پیٹ بھر کے گناہ کر لو پھر متقی ہو جانا. فرمایا کہ پیخانے کو پیشاب سے دھونے سے پاک نہیں ہوتا. کوئی شخص پیخانے کو پیشاب سے دھوڑا دے بولیے پاک ہو جائے گا؟ تو گناہ کی آگ کو گناہ کی آگ سے بجھا دیں, اللہ کے نور سے بجھے گا. اسکر اللہ شاہ ما دستور داد, یہ نعمت ہے دیوار کہ میرے اللہ نے ہمیں اسکر اللہ کا حکم دے دیا اور اندر آتش دید ہمارا نور داد, ہم کو جہنم کی خواہشات کی آگ میں جلتے ہوئے دیکھا, ٹھنڈک عطا فرمائے. اللہ اللہ شروع کر دو, تلاوت شروع کر دیجیے, روزہ رکھ لیجیے, موت کا مراقبہ, قبر کا مراقبہ, دوزخ کا مراقبہ, بس اللہ کی یاد میں رونا شروع کر دو, دیکھو انشاءاللہ ٹھنڈک آ جائے, حل میں سکون آ جائے. جیسے کسی نے برف رکھ دیا, آگ لگی ہو گئی, اندر آتش دید ہمارا نور تھا, تو اللہ تعالیٰ کے نور میں یہ اثر ہے کہ جہنم کا بھی پیٹ بھر جائے گا. لہذا نفس کے مزاج کا علاج صرف ایک ہے, کوئی اور علاج نہیں ہے, کہ انسان اپنے کو اللہ کی عبادت سے, اللہ کی محبت سے, اللہ کے ذکر سے اپنی جوانی کو جلا کر خاک کر دے, تب صرف دیکھو کیا بہار دل میں آتی. یہ بہار تو فانی ہے, کچھ دن کے بعد ندامت معرومی فرماتے ہیں, عشق ہائے کس پے رنگے بوت, جو رنگ و روپ اور سورج شکل سے عشق ہوتا ہے, عشق نہ بوت یہ عشق نہیں, عاقبت ننگے بوت. ایک دن تم کو شرم آئے گی, دونوں ایک دوسرے کی نگاہوں میں نازم و شرمسار ہو, کیونکہ شکل بدل جاتی, بگڑ جاتی کچھ دن. تو پھر کیا علاج ہے اس کا؟ علاج یہی ہے جو مولانا شاہ محمد احمد صاحب الہ آبادی نے اپنے ایک شعر میں بیان فرمایا, کہ دل میں بہار حاصل کرو لیکن قلب میں اللہ کے قرب کی بہار کیسے حاصل ہوگی, سنے یہ بات میری گوش دل سے جو میں کہتا ہوں. مولانا کا شعر, سنے یہ بات میری گوش دل سے جو میں کہتا ہوں. تم کیا حصہ جتنے بیٹھو ادھر آؤ اور قریب بیٹھو, ٹیک مت لگاؤ. کہہ دیا ٹیک لگانے سے شیطان اور ٹیک کرتا. اس کے معنی کسی کو نہ معلوم ہو تو انگریزی دان سے پوچھ لینا, اس کے معنی نہ معلوم ہو تو کسی انگریزی دان سے پوچھ لینا. جو ٹیک لگاتا ہے بلا ضرورت, کوئی بڈھا ہو, کمزور ہو, کمر میں درد ہو, اور بات ہے جوان آدمی مؤذن صاحب دیکھ اور ٹیک لگا رہے ہیں تو پھر شیطان اوور ٹیک کرتا. اب اس کے معنی یہ نہیں جانتے اگر تو کسی انگریزی دان سے پوچھ لینا. سنے یہ بات, مولانا نے فرمایا کہ اللہ کیسے ملتا ہے, سبحان اللہ, کیا مجاہدوں کو پیارے انداز سے بیان سنایا. سنے یہ بات میری گوش دل سے جو میں کہتا ہوں. مولوی سنائے اچھا, داؤد نہیں آئے کیا؟ اچھا, سنے یہ بات میری گوش دل سے جو میں کہتا ہوں, میں ان پر مر مٹا, میں ان پر مر مٹا تب گلشن دل میں بہار آئی. جناب یوں اللہ ملتا ہے, اپنی جان کی بازی لگا دو, دل کی آرزوؤں کا خون پی لو,
خطا ہو جائے استغفار و توبہ سے سجدہ گاہ کو اپنی اشک ندامت سے تر کر دوں. یہ آنسو بھی بڑے کام کے ہیں, کوئی بل اس کا نہیں آئے گا کارپوریشن سے, سمجھا نہیں, لیکن یہ ایک آنسو ایک قطرہ گناہوں کے پہاڑ کو معاف کرانے کے لیے کافی. مجھے یاد ہے کہ میں پھول پور سے سرائے میر جا رہا تھا, سرائے میر میرا مدرسہ تھا حضرت شاہ جوغنی صاحب کا, پھول پور حضرت کا وطن تھا, پانچ میل کا فاصلہ, حضرت کا گھوڑا اپنا ایک کا کرائے کا نہیں, خود گھوڑا رکھتے تھے اور بخاری شریف پڑھانے جاتے تھے, اختر بھی ساتھ بیٹھا ہوا, راستے میں جگہ جگہ کچھ گندے کسانوں کے کھیتوں کے بیل کے پیخانے کا ڈھیر آ جاتا ہے جس کو گھور کہتے ہیں وہاں ہندوستان والے, تو حضرت تلاوت کو روک لیتے اور فرمایا کہ بدبودار جگہ اللہ کا نام لینا تلاوت کرنا جائز نہیں, جب بدبو آئے فورا زبان کو روک لو, مت کرو وہاں تلاوت, حضرت خاموش ہو گئے. پھر اور بڑھا آگے تو اچانک تلاوت روک کر حضرت کوئی کے لیے وارد ہوا, نہ جانے کے اشیاء کیا بات ہوئی کہ تلاوت کرتے کرتے اچانک رک گئے اور فرمایا حکیم اختر, حکیم اختر تھا میں, حکیم ہو کر میں نے ضربہ ضرب پڑھا تھا, طبی کالج الہ آباد سے حکمت پاس کر کے پھر میزان شروع کی, فارسی میں حکمت پڑھ لی, حکمت تو فارسی زبان میں بھی تھی اس زمانے میں, تو فرمایا کہ جب دعا میں آنسو نکل آئے تو سمجھ لو قبول ہو گئی, یہ دعا کی قبولیت کی رسیر ہے, یہ دعا کی قبولیت کی رسیر ہے, فرمایا جب دعا میں آنسو نکل آئے سمجھ لو دعا قبول ہو گئی. اور اس کی مثال ایسی ہے جیسے منی آرڈر کرتے ہیں آپ تو مہر لگا کر ڈاکخانے والا ایک رسید دیتا ہے واپس کرتا ہے, کیا بات سنوائی, آج وہ باتیں یاد آتی ہیں, اللہ والوں کی وہ باتیں یاد آتی ہیں. اور ایک دفعہ فرمایا خطرے میں کبھی نہ پڑھنا, ہمارے حضرت تھانی فرمائے کرتے تھے رحمت اللہ نے کہ خطرے میں کبھی نہ پڑھنا, ننانوے دلیل ہے کہ آج لالو کھیت میں کوئی بات نہیں, چلے جاؤ ادھر سے, ایک شخص کہتا ہے کہ بھائی خطرہ ہے آج مت جاؤ, ایک دلیل اگر ہو خطرے کی, ننانوے دلیل خطرے نہ ہونے کی ہو, مت کام کرو اس نام, خطرے میں مت ہو, کبھی ایسا ہوتا ہے وہی گھڑی ہو جاتی ہے, ایک راستہ دو راستے ہیں, ایک امن کا ہے, ایک ڈاکو آپ بیٹھے ہیں, ننانوے آدمی کہہ رہے ہیں کہ آج ڈاکو نہیں ہے, راستہ صاف ہے, ایک کہتا ہے صاحب کیا پتا, روزانہ پڑتا رہتا ہے, آج بھی اچانک کہیں جھاڑی میں چھپے ہوں, مت جاؤ اس راستے, ایک جملہ یہ فرمائے کرتے ہیں. اور ایک جملہ اور فرماتے تھے جس سے بیٹری اپنی بھی چارج کرتے تھے, سستی کی, سست آدمی کاہلی آ جاتی ہے تو اس سے اپنی بیٹری مولانا شاہ عبد القنی صاحب چارج کیا کرتے تھے, سردی کا مہینہ تھا وہ آگ جلا کر تاپ رہے تھے, اس وقت بہت سستی سی گھیری ہوئی تھی, کچھ نہیں کیا, فجر پڑھ کے نہ تلاوت نہ مناجات مقبول, تھوڑی دیر کے بعد اچانک فرمایا اف جب بھی لاؤ میرا قرآن شریف مناجات مقبول, اور مسجد تک دوڑے اور ایک جملہ حکیم الامت کا نقل فرمایا, فرمایا حضرت فرمایا کرتے تھے مولانا تھانی رحمتہ اللہ علیہ کہ کرنے کے کام تو کرنے سے ہوتے ہیں, بیٹھنے سے نہیں, یہ جملہ, کرنے کے کام تو کرنے ہی سے ہوتے ہیں, کوئی بیٹھا رہے تو کام ہو جائے گا, فوراً دوڑے اور سارا مناجات مقبول قرآن کی تلاوت, یہ جملے ایک جملے دیکھو اللہ والوں کے کیسے انجیکشن کا کام کرتے, انجیکشن کا کام کرتے. حیدرآباد دکن میں مولانا ابوالحق صاحب سے ایک نوجوان لڑکا کالج کا بیعت ہوا, اس کے بعد اس نے کہا کہ صاحب میں ہردوئی میں چل کر قرآن شریف حافظہ کروں گا, اب اس کا باپ روٹا پیٹتا آیا, وہاں صاحب یہ ہمارا لڑکا ایسا ہونہار لائق کالج میں انٹرمیڈیٹ پڑھ رہا ہے اور آپ اس کو لے جا رہے ہیں ہردوئی حافظہ قرآن کا حافظ بنانے کے لیے, آپ تو میری زندگی تباہ ہو جائے گی, کہاں سے کھائے گا یہ کھائے گا کہاں سے جب حافظ ملا بنے گا تو. مولانا ابوالحق صاحب نے فرمایا کہ آپ ہی لوگ تو کہتے ہیں کہ مولویوں کی پانچواں انگلیاں گھی میں ہوتی ہیں, حافظوں کی, حافظ جی اور مولوی جی, حافظ جی اور مولوی جی کی پانچواں انگلیاں گھی میں ہوتی ہیں, اور پھر آپ آج کہہ رہے ہیں کہ کھائے گا کہاں سے, توبہ کرو, تمہیں لوگ بس کہتے ہو کہ بھائی مولویوں کی اور حافظوں کی پانچوں انگلیاں گھی میں ہیں اور آج جناب آپ اپنے ہی قول سے انکار کر رہے ہیں, ارے اس کی تو پانچوں انگلیاں گھی میں جائیں گی, کیوں کہتے تھے تم بتاؤ, بہت آسان اور کہا صاحب لے جائیے اللہ والوں کی بات میں اللہ تعالیٰ